जरा देख लीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, फर्स्ट ऑफ ऑल वी डू अ गुड टॉक, दैट इज मोर देन इम्पॉर्टेंट, मोर देन आवर लेक्चर, दैट इज से द थिंग फॉर आवर हेयर आफ्टर। इस दुनिया में हम थोड़े अरसे के लिए आए और हमारा क्या मुख्तसिर है। ये दुनिया को अगर हम कंपेयर करें अगली दुनिया के साथ, तो अगली दुनिया समंदर हो और ये दुनिया कतरा है, लेकिन समंदर और कतरे का कोई मुआजना है? इस दुनिया का और आखरत की दुनिया का कोई मुआजना नहीं है, क्योंकि आखरत की दुनिया समंदर से भी बड़ी है। अगर हम कहें कि आखरत की दुनिया समंदर से लाख गुना बड़ी है तो ये दुरुस्त है। अगर हम कहें आखरत की दुनिया समंदर से करोड़ गुना बड़ी है तो ये भी दुरुस्त होगा, और ये दुनिया कतरे से करोड़ गुना छोटी है ये भी दुरुस्त होगा। अब हमने देखना है कि हम कतरे के लिए क्या कर रहे हैं और समंदर के लिए हमारी क्या कोशिश है। ये जो दुनिया में जितनी भी दौड़ धूप है सब मौत के साथ सिफर हो जाती है। मौत कब आएगी किसी का किसी को कोई पता नहीं है। करोड़पति आदमी हो, अरबपति आदमी हो, उसके बड़े जहाज चलते हों दुनिया के अंदर, ये बड़ी एक तरक्की है। एक मुल्क का बादशाह हो, आप किसी भी मुल्क की मिसाल ले लेंगे, किसी भी आदमी की मिसाल लेंगे, हमें मिल जाएगी कि बादशाह जो है वो आज बादशाह है, एक घंटा पहले बादशाह था और एक घंटे के बाद क्या हुआ, एक घंटा तो क्या, एक मिनट पहले भी बादशाह था। आपके जहन में कोई बादशाह आया, आपके जहन में कोई, हमारे मुल्क का कोई बादशाह जो एक मिनट पहले बादशाह था और एक मिनट बाद वो मर गया? ज़ियाउल हक, बिल्कुल ठीक कहा। क्या बेनज़ीर के बारे में आप नहीं कहते, वो भी एक मिनट पहले बादशाह थी। हाँ, तो ये एक एग्जांपल है, यानी कि दुनिया की बेयकीनी की, कि दुनिया के बारे में भरोसा नहीं करना, कि दुनिया किसी वक्त भी ख़त्म हो जाती है और अचानक ख़त्म हो जाती है, और जो कुछ इंसान की कोशिश है वो सब ज़ीरो हो जाती है, क्योंकि मौत के साथ किसी को भी ज़र्ब दिया जाएगा तो रिज़ल्ट जो है वो ज़ीरो आएगा, लेकिन आगे जो काम आएगा वो हमारी वो कोशिश और मेहनत है जो हम दुनिया में रहकर करेंगे। दुनिया में रहकर हम अगर कुल हुवल्लाह पढ़ेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेंगे, सुभानअल्लाह पढ़ेंगे, एक लफ्ज़ भी अगर पढ़ेंगे तो उसका अजर मिलेगा, लेकिन मरने के बाद अगर हम चाहे कुरान पाक पूरे ही पढ़ लें, कब्र में बैठ कर अगर हमें मौका मिल जाएगा कब्र में कुरान पाक पढ़ो। हाँ जी, एक आदमी ने इस तरह ख्वाब देखा था, एक आदमी कब्र पर बैठा हुआ था, तो उसके अल्लाह से दुआ की कि आला मुझे कब्र के हालात को वाज़े करो। अल्लाह ने उसकी दुआ कबूल कर ली। कब्र में देखा कि एक आदमी कुरान पाक पढ़ रहा है, तो उसने कहा तुम बड़े खुशकिस्मत हो यार। कहला मैं दुनिया में कुरान पढ़ता था तो मैंने अल्लाह से दुआ मांगी थी कि आला मुझे दुनिया में जिस तरह दुनिया में कुरान पढ़ने का मौका मिला, मुझे आखिरत में भी कब्र में भी कुरान पढ़ने का मौका देना। उसने कहा तुम तो फिर बड़ा सवाब कमा रहे हो, कितना साल हो गए तुम्हें फौत हुए? कहने लगा हज़ार साल हो गया फौत हुए, रोज़ाना ही पढ़ रहा हूँ। अब देखो जो रोज़ाना पढ़ रहा है ना, उसको खाने की हाजत, ना उसको पीने की हाजत, ना कोई और हाजत, कितना बड़ा हाजत। कहने लगा ये तुमने गलत कहा, मुझे इसका कोई स्वाब नहीं मिला, ना मिल रहा है। अलबत्ता जो तुमने कुल हुवल्लाह पढ़ी है ना अभी मेरी कब्र पर बैठ कर अल्हम्दुलिल्लाह कुल हुवल्लाह, इसका स्वाब मेरे हज़ार साल की कुरान पढ़ने से ज़्यादा है। अगर तुम चाहो तो मुझे वो कुल हवला का स्वाब मुझे दे दो और मेरा हज़ार साल का कुरान का स्वाब तुम ले लो। दुनिया में रहते हुए हम जो काम करेंगे ना उसका हमें स्वाब मिलेगा, लेकिन मरने के बाद हमें कोई स्वाब सूख कोई नहीं मिलेगा, क्योंकि मर गए हैं हम, ख़त्म होगी कहानी। इसलिए हमें अगर हम कहें कि हम अम्मे करने के बाद कुछ करेंगे, या ये मैं काम मैंने पकड़ा हुआ ये काम करने के बाद मैं नमाज़ें शुरू करूँगा ये काम करूँगा, तो ये एक धोखा है शैतान का, इस धोखे से हमें बचना है। कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। नमाज को किसी सूरत में भी आपने पोस्टपोन नहीं करना, बीमार है तो फिर भी नहीं पोस्टपोन करना। इतना बीमार क्या होता है कि भाई नमाज ना पढ़ सके, इशारे से पढ़ ले, बैठ कर पढ़ ले। तो जिसने नमाज को कायम किया उसने पूरे दीन को कायम किया। मैं भी कोशिश करूँ और आप भी कोशिश करें, करेंगे इंशाल्लाह।
کینٹو 3 شروع کر رہے ہیں ہم لوگ آج اور بڑی تیزی سے کینٹو جا رہے ہیں، لیکن آپ لوگوں کچھ فکر مند ہیں تھوڑے سے کہ ہم لوگ پیپر کے یہ کینٹو تو کر رہے ہیں لیکن ہم ٹیسٹ نہیں دے رہے، تو آپ لوگ اس فکر کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ فکر نہ کریں، جو ہی آپ کے پیپر ختم ہو جائیں گے ہم ٹیسٹوں کا سلسلہ شروع کر دیں گے اور آپ کی پریشانی بجا اور بجانب حق بجانب، ٹھیک ہے جی، بری نہیں کرنا، ذہین بچے ہیں جی ماشاء اللہ. اب تک یہ بات ہو چکی تھی، آپ کے ذہن میں شاید ہوگی بات، تازی تازی بات ہے کہ بلنڈا کے بال کٹ گئے ہیں، نہیں کٹے کیوں جی فوزیہ؟ کل آپ نے چھٹی کی تھی تو بال کٹ گئے تھے کہ نہیں کٹے؟ کدھر گئی فوزیہ؟ بلنڈا کے بال نہیں کٹے، لیکن فرشتے نے اس کو بتا دیا ہے کہ تمہارے ساتھ کچھ ہونے والا ہے، اور فرشتوں کی یہ صرف اسپرٹس ہیں، ان کی ڈیوٹیاں بھی لگ گئی ہیں، ان کی ڈیوٹیاں بھی لگ گئی ہیں کہ آپ لوگوں نے اس کی یہ ڈیوٹی کر لی، اور ڈیوٹیوں کا بھی پتہ چل گیا کہ کہاں کہاں لگی ہوئی. اب آگے کہانی شروع ہو گئی ہے کینٹو 3 کے اندر. کلوز بائی دوز میڈز، ان چراگاہوں کے پاس، میڈز میں نے چراگاہ ہیں، فار ایور کراؤنڈ وتھ فلاورز، جس میں ہمیشہ پھول اگے ہوتے ہیں، کراؤنڈ میں نے ڈیکوریٹ ہونا، ان چراگاہوں کے پاس اس میں پھول اگے ہوئے ہوتے ہیں، ویئر ٹیمز ود پرائڈ سرویز ہز رائزنگ ٹاورز، جہاں دریائے ٹیم اپنی فخریہ لہروں کے ساتھ سر اٹھاتا ہے، سرویز میں نے دیکھتا ہے، رائزنگ میں نے بڑھتی ہوئی، ٹاورز میں نے اس کے جو لمبے لمبے ٹاورز ہیں، دیئر اسٹینڈ دا اسٹرکچر آف اے میجسٹک فریم، وہاں پر ایک شاہی ڈھانچہ کھڑا ہے، اسٹرکچر میں ڈھانچہ، میجسٹک میں شاہی، وہاں پر شاہی ڈھانچہ کھڑا ہے، وچ فرام دا نیبرنگ ہیمپٹن ٹیکس اٹس نیم، اور اس ڈھانچے کا نام ہیمپٹن ہے، ہیمپٹن کیا ہے؟ ہیمپٹن، اور اس کا نام بڑا ہے اس وجہ سے کہ قریبی ایک علاقہ ہے اس کا نام ہیمپٹن ہے، یہاں پر ایک کورٹ ہے، دربار ہے، یعنی کہ ایک بہت بڑی بلڈنگ ہے، اور اس بلڈنگ کا نام ہے ہیمپٹن کورٹ، کیا نام ہے؟ اور اس کا نام ہیمپٹن کورٹ اس لیے رکھا گیا ہے کہ قریب ایک شہر ہے، قصبہ ہے، اس کا نام ہیمپٹن ہے، تو انہوں نے اس بلڈنگ کا نام بھی کیا رکھ دیا؟ ہیمپٹن کورٹ. جیسے ہم دیکھتے ہیں قصوری فلودا، تو قصوری فلودا کیوں رکھا گیا؟ کہ یہ قصور کے لوگ رہتے ہیں یہاں پر، اور یہ آپ کہیں کہ بلے شاہ تکہ کارنر، تو بلے شاہ تکہ کارنر کیوں رکھا گیا؟ کہ بلے شاہ کی دکان جو ہے، بلے شاہ کی وہ دکان جو ہے بلے شاہ دربار کے قریب ہے، اسی طرح اس ہیمپٹن کورٹ کا نام ہیمپٹن کورٹ اس لیے رکھا گیا کہ وہاں پر ایک علاقہ قریب ہے ہیمپٹن، انہوں نے اس جگہ کا نام کیا رکھ دیا؟ ہیمپٹن. یہ ایک اسٹرکچر ہے، یعنی کہ آپ بلڈنگ کہہ لیں. ہیئر برٹن اسٹیٹس مین آف دا فال فار ڈوم، یہاں پر انگریزوں کی جو بڑے بڑے سیاستدان ہیں وہ انگریز سلطنت کے بارے میں، زوال کے بارے میں پیشین گوئیاں کرتے ہیں. فار ڈوم میں نے پیشین گوئیاں کرتا. یہاں پر بڑے بڑے سیاستدان اکٹھے ہوتے ہیں، کہاں پر؟ ہیمپٹن کورٹ میں سیاستدان اکٹھے ہوتے ہیں اور برٹش سلطنت کے زوال کے بارے میں پیشین گوئی کرتے ہیں کہ یہ حکومت ختم ہو جائے گی. اور فورن ٹائرنٹس، اور پھر وہ ظالموں کی باتیں کرتے ہیں. فورن میں نے غیر ملکی، ٹائرنٹس میں نے ظالم. اینڈ آف نائفس آف ہوم
اور گھروں میں عورتوں کی باتیں کرتے ہیں، خوبصورت عورتوں کی باتیں کرتے ہیں، ہیئر دو گریٹ انا، یہ انا ایک کوئین ہے، انی نہیں کہنا انہوں، یہ کرون کوئین اینی ہے، اینی کیا ہے، اینی، تھوڑا سا سیدھا کر دیں گے تو پھر نہیں ہو جائے گی، کوئین اینی ہے، جہاں تین حکومتیں اس کو چلاتی ہے، کتنی، تین حکومتیں چلاتی ہیں، تھری ریالمز، ریال میں نے حکومتیں اوبے کرتی ہیں اس کو، ڈاز سم ٹائم کنسلٹ ٹیک اینڈ سم ٹائم ٹیک، کبھی کبھی وہ یہاں اپنا اجلاس بلاتی ہے اور کبھی کبھی چائے کا پروگرام رکھ لیتی ہے، کہاں پر، کہاں پر، ہیمپٹن کورٹ، ہیمپٹن کورٹ کے بارے میں دوبارہ سن لیں کہ دریا کے کنارے، جہاں دریا بڑی زوروں پر ہے، اس کے کنارے چراگاہ کے پاس ایک ہیمپٹن کورٹ ہے، اس ہیمپٹن کورٹ میں سیاست دان آخر کیا کرتے ہیں، فشین کو یہاں کرتے ہیں، اور انا کبھی کبھی آتی ہے وہاں اجلاس بلاتی ہے، کونسل بنے مشورہ یا اجلاس، انا اجلاس بلاتی ہے اور کیا کرتی ہے، اور چائے کے پروگرام بناتی ہے، اور کیا کرتی ہے، یہاں پر وہ اجلاس بھی بلاتی ہے اور چائے کا پروگرام بھی رکھتی ہے، ہیدر دا ہیروز اینڈ نائفس ریزورٹ، اچھا جی یہ باتیں یہاں ہوتی ہیں، عدالتوں کی باتیں ہوتی ہیں، اسٹیٹس مین باتیں کرتے ہیں حکومتوں کی، اور گھروں کے اندر جو عورتیں ہیں ان کی باتیں بھی ہوتی ہیں، گھروں کے اندر جو عورتیں ہیں نا ان کی باتیں کیا ہوتی ہوں گی، مطلب یہاں بیٹھ کر سیاستدان سیاست کرتے ہیں، تو جو خوبصورت لڑکیاں گھروں کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہیں، کیا تذکرہ کرتے ہیں، کچھ لوگ بات کرتے ہوں گے نا کہ آڈر صحیح نہیں کون تھی، یا کچھ بھی بات کرتے ہوں گے، یا آٹا گوندے گوندے ہل دی ہو تھوڑا جا، انہیں لڑا نہیں چاہیے، ٹھیک ہے جی، تو یہ عورتوں کی باتیں کرتے ہیں، اور پھر غیر ملکی حکمرانوں کی باتیں ہوتی ہیں، غیر ملکی حکمران وہ ہوتے ہیں جنہوں نے دوسرے ملک پر آ کر قبضہ کر لیا ہے، تو ان کو کیا بولا، غیر ملکی حکمران، تو ان کی باتیں ہوتی ہیں، یہ فلانا ڈکٹیٹر ہیں، تو یعنی یہاں گپ شپ ہی ہوتی ہے اور کیا کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، یہ اس پیراگراف میں ہم نے پڑھا ہے جو ابھی تک پڑھا ہے، ٹھیک ہو گیا، چائے بھی آتی ہے یہاں پر، چائے بھی ہوتی ہے، ہیدر دا ہیروز اینڈ نیمس ریزورٹ، یہاں ہیرو اور لڑکیاں آ کر ریسٹ کرتی ہیں، ریزورٹ میں نے ریسٹ کرتی ہیں، پکنک مناتی ہیں، رانا ریزورٹ سنا ہوگا آپ نے نام، یہ رانا ریزورٹ، ریزورٹ کا مطلب ہوتا ہے پکنک پوائنٹ، کیا پکنک پوائنٹ، تو یہ ریزورٹ آ گیا ہے، رانا صاحب تو نہیں آئے لیکن ریزورٹ آ گیا، کہتا ہے یہاں لڑکیاں آ کر ریزورٹ یعنی کہ پکنک بناتی ہیں، ٹو ٹیسٹ اوائل دا پریئرز آف اے کورٹ، اور اس دربار کے مزے لوٹتی ہیں، پلیئر میں نے خوشیاں آف اے کورٹ دربار کی، ان ویریئس ٹاسک دا انسٹرکٹیو آر دے پاسٹ، مختلف کام باتوں میں وہ اپنے مفید گھنٹوں کو گزارتے تھے،
انسٹرکٹیو یعنی مفید اور گھنٹے گزارتے تھے. موسٹلی اوقات میں وہ اپنے مفید گھنٹوں کو یہاں گزارتے تھے. مراد کیا ہے یہاں پر؟ آئرونیکل اسٹیٹمنٹ انڈر لائن کر لیں. ایک طرف سے اس نے کہا انسٹرکٹیو آور, مفید گھنٹے, تو یہاں پر وہ گزارتے ہیں, تو یہاں مارتے ہیں گپ شپ ہی ہے, برائیاں کرتے ہیں, چگلیاں مارتے ہیں, تو کیا ہے یہ گھنٹے ان کے مفید ہوئے کہ ضائع ہوئے؟ ضائع ہوئے. تو لیکن اس سے شاعر نے انسٹرکٹیو کا لفظ استعمال کر کے اس میں آئرنی استعمال کر دیا. اور آپ غور کریں گے انسٹرکٹیو لکھا بھی ٹیڑھے لفظوں کے اندر ہوا ہے نا. مطلب یہ ہے کہ آئرونیکل ورڈ ہے کہ وہ انسٹرکٹیو نہیں ہوتے, ان کے اس وقت ضائع ہو جاتا ہے. ہو گیو دا بال, وہ باتیں کیا کرتے ہیں؟ وہ یہ باتیں کرتے ہیں کہ پچھلی پارٹی کس نے دی, بال میں نے رقص کی محفل کس نے سجائی, اور پیڈ دا وزٹ لاسٹ, اور پچھلی دفعہ جو لوگ آئے تھے ان کا کھانے کا بل کس نے ادا کیا. ون اسپیکس دا گلوری آف دا برٹش کوئن, ایک آدمی برٹش کوئن کی شان و شوکت کی بات کرتا ہے. اینڈ ون ڈسکرائبز دا چارمنگ انڈین اسکرین, اور ایک آدمی انڈیا کے حالات کے بارے میں بات کرتا ہے. وہاں دو ہی آدمی ہوتے ہیں یا صرف زیادہ آدمی ہوتے ہیں؟ تو یہاں انہوں نے کہا ایک آدمی یہ بات کرتا ہے, دوسرا وہ بات کرتا ہے. جنرلی بات کیا ہے کہ ایک یہ گل کرتا ہے تو دوسرا یہ گل کرتا, تو بھی نہیں پہ بولتے ہیں وہ جی. اینڈ تھرڈ انٹرپریٹس موشن, اور تیسرا ناز و انداز کو وضاحت کرتا ہے. انٹرپریٹس میں نے وضاحت کرنا, بھائی لڑکی اگر ہاتھ اونچا کرے تو اس کا کیا مطلب ہے, اور نیچا کرے تو کیا مطلب ہے, اور ٹھنڈا مارے تو کیا مطلب ہے, اور سلیپر مارے تو کیا مطلب ہے. یہ موشن ان کے عورتوں کے موشن کی بات کر رہے ہیں. اور دوسرا لکس ان کی نظروں کی بات کرتا ہے, اکھا بند کرے تو مطلب کیا ہے اور کھولے تو مطلب کیا ہے. اینڈ آئیز, اور آنکھوں کی بات کرتے ہیں, موٹی ہوں تو کٹے جیسی اور بریک ہوں تو وہ, یعنی اس طرح کی باتیں وہ کرتے ہیں. ایٹ ایوری ورڈ آ ریپوٹیشن ڈائز, اور ہر لفظ پر شہرت ختم ہو جاتی ہے. انڈر لائن کر لیں, ہر لفظ پر شہرت ختم ہو جاتی ہے. ہر لفظ پر شہرت ختم ہو جاتی ہے. مراد یہ ہے ریپوٹیشن کو انہوں نے دوسرے لفظوں میں لکھا ہوا ہے, یعنی کہ ہر کوئی کسی کی برائی کرتا ہے, تو ریپوٹیشن جو ہے وہ آدمی کی, کوئی بڑا ریپوٹیشن والا آدمی ہے تو اس کو ریپوٹیشن کو ختم ہی کر دیتے ہیں, بھائی ایویں ہی افضل ہے لانا جناب نے جناب ایویں ہی ہے. تو یہاں پر یعنی کہ نیگیٹو باتیں ہوتی ہیں, کوئی پازیٹیو بات نہیں ہوتی. سٹفز, نسوار کی چٹکی, نسوار کی چٹکی, اور دا فین, یہ ہاتھ والا پنکھا, ہاتھ والا پنکھا ہی سمجھنا, یہ چھت والا پنکھا نہیں سمجھنا. ایک آدمی نے مسجد میں اعلان کیا کہ مسجد کو چھ پنکھوں کی ضرورت ہے, تو وہاں کافی لوگ بیٹھے ہوئے تھے, تو ایک آدمی نے کہا جی میں دوں گا پنکھے, تو سب نے نعرے لگائے جناب. وہ صحیح واقعہ ہے, اس کا نام تھا حاجی شمس, اس کو کہتے حاجی شمع کہتے تھے, کہتے حاجی شمع زندہ باد, حاجی شمع زندہ باد. تو اسے کہا جی میں پنکھے جو ہے نا وہ ہفتے کو لے کر آؤں گا, اگلے ہفتے کو, اگلے ہفتے کا مجلس ہونی ہے نا, تو اگلے ہفتے جناب اس نے جناب آیا تو پھر لوگوں نے نعرے لگائے حاجی شمع زندہ آباد, چھ پنکھے مسجد دیتے ہیں جناب. اس نے نا کچھ سے مارے تھے ہاتھ والے پنکھے, انہیں کھولے نا ایک دو تین چار پانچ, اے جناب چھ پنکھے لگے ہیں کہ لگے پنکھے نہیں ہیں, ویکو ویکو وہ آ رہی لوگوں نے نعرے لگ کے کی کر, لیکن وہ مذاق کرتا تھا ویسے, اس نے چھ پنکھے سلا دیے. تو یہاں پنکھے ہاتھ والے ہیں, وہ دوسرے پنکھے پر ڈسٹرب فین نہیں ہے. فین سپلائی ایچ پاس آف چارٹ, اور پھر ہر گفتگو کے بعد ان چیزوں کا وقفہ ہوتا تھا, ہر گفتگو کے بعد ان چیزوں کا وقفہ ہوتا تھا. یعنی کہ تھوڑی پاز ہوتا ہے وقفہ, پاز کیا ہوتا ہے وقفہ, تو لوگ باتیں کرتے تھے, بھائی میں تم سے باتیں کر رہا ہوں ٹھیک ہے نا, باتیں کرتے کرتے میں تھوڑا وقفہ لوں گا, تو اس وقفے میں پنکھا جی لوں گا, یا میں کیا کروں گا
سوار ہی چونڈی اڑی نا, تو باتوں کے درمیان جو چیٹ کے درمیان وقفہ ہوتا تھا اس میں کیا ہوتا تھا؟ نسوار ہی چونڈیاں, پکھے اور کسی, بس دو ہی چیز ہوتی تھی. لڑکیاں باتیں کرنے درمیان وہ پنکھا نہیں جھیلتی تھی, باتیں کرتے رک جاتی پھر پنکھا جھیلتی, اور مرد باتیں کرتے کرتے رکتے پھر کیا کرتے؟ نسوار چونڈیاں رہتے. وتھ سنگنگ پھر گانے بھی ہوتے تھے, لافنگ اور باتیں بھی ہوتی تھیں, اوگلنگ اور پیار بھری نظروں سے دیکھنا بھی ہوتا تھا, اینڈ آل دیٹ, اور یہ سب کچھ ہوتا تھا. سمجھ آ گئی؟ مین یعنی ہیمپٹن کورٹ ابھی عورت پہنچی نہیں ہے, یہ لیڈی پہنچی نہیں ہے, اور وہ لوگ بھی ابھی پہنچے نہیں ہیں, لیکن ہیمپٹن کورٹ کے بارے میں ڈیٹیل بتا رہا ہے کہ ہیمپٹن کورٹ کے اندر کیا ہوتا ہے. مین وائل ڈکلائن فرام دا نون آف دا ڈے, اور یہ دوپہر کا وقت, دا سن ابلیکلی شوٹس ہز برننگ ریز, سورج عمودی اپنی شعاؤں کو پھینکتا ہے, ابلیکلی میں نے عمودن شوٹس میں نے پھینکتا ہے, ہز برننگ ریز اپنی شعاؤں کو, دا ہنگری ججز سون دا سینٹنس سائن, دوپہر کے وقت میں جج اپنا فیصلہ جلدی سے سنا دیتے ہیں. جلدی سے کیوں سناتے ہیں؟ کہ ان کو جلدی ہوتی ہے, دوپہر کا کھانا کھانا ہوتا ہے, تو وہ کیا کرتے ہیں, کس کا فون ملے, اچھا وہ جلدی سے سزا سنا دیتے ہیں. یہ بھی آئرنی ہے, سٹائر ہے اس کے اندر, کہ ججوں کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے کہ فیصلہ کسی کے حق میں خلاف نہ ہو جائے, وہ بو کی وجہ سے فیصلہ جلدی سناتے ہیں. اینڈ ریچز ہینگ دا جوری مین مے ڈائن, اور بیچارے جو ہیں وہ لٹک جاتے ہیں. وہ کون بیچارے؟ جن کو پھانسی لگ جاتی ہے وہ لٹک جاتے ہیں. دیٹ جوری میں ڈائن, کہ جوری جو ہے وہ سفر کر سکے, یعنی کھانا کھا سکے. دا مرچنٹ فرام دا ایکسچینج ریٹرنز ان پیس, اور مرچنٹ جو ہیں وہ فورن ایکسچینج کے مرچنٹ, یعنی یہ ایک کاروبار ہوتا ہے اسٹاک ایکسچینج, اسٹاک ایکسچینج, تو کہتا وہ مرچنٹ جو ہیں وہ جوا کھیلنے والے یہ اپنے واپس آ جاتے ہیں. اینڈ دا لانگ لیبرز آف دا ٹوائلٹ سیز, اور بہت لیبر جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, بناؤ سنگار کی لیبر ختم ہو جاتی ہے, بناؤ سنگار کی لیبر ختم ہو جاتی ہے. یہاں پر ذکر کیا گیا ہے کہ یہ وہ وقت ہے, دوپہر کا وقت وہ وقت ہے کہ ججز بھوک کی وجہ سے فیصلہ جلدی دیتے ہیں, بیچارے مظلوم پھانسی لگ جاتے ہیں, اور فورن ایکسچینج والے لوگ جو ہیں وہ بھی اپنا کاروبار بند کر کے دوپہر کے وقت آرام کرنے کے لیے گھر میں آ جاتے ہیں, اور عورتیں جو اپنا میک اپ کا سامان انہوں نے لگانا ہوتا ہے وہ لگا لگو کے وہ ٹوائلٹ جو ہوتی ہے وہ ختم کر دیتے ہیں, سیز میں نے ختم ہو جاتا ہے ان کا بناؤ سکھا. یہ کون سا وقت ہے, دوپہر کا کہ شام کا؟ دوپہر کا وقت. بلنڈا ناؤ, اب رنڈا کی ذکر ہو رہا ہے. بلنڈا ناؤ ہوم تھرسٹ آف فیم ان وائٹس, بلنڈا کے اب ان سارے مرد عورتیں جمع ہیں وہاں پر ہیمپٹن کورٹ کے اندر. وہ لڑکیاں جو کشتی میں بیٹھ کر آئی تھیں نا جب ہم نے کینٹو ٹور شروع کیا تھا, تو لڑکیاں بیٹھ کر آئی تھیں کشتی میں اور لڑکے بھی آئے تھے, تو سارے ہیمپٹن کورٹ آ گئے ہیں اور وہاں پر سارے بیٹھے ہوئے ہیں اور چائے چل رہی ہے اور یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو کہتا بلنڈا کے دل میں شہرت کی پیاس جاگی, اسے کہا میں شہرت حاصل کروں. ونس ٹو انکاؤنٹر ٹو ایڈونچرس نائٹس, اس کے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ دو ایڈونچرس نائٹس کو کے ساتھ مقابلہ کروں. انکاؤنٹر میں نے مقابلہ کرنا, ٹو ایڈونچرس دو
دو جو ہیں دو یعنی دو نوجوان تھے وہاں پر اس پارٹی کے اندر. بٹ بلنڈا کے دل میں خیال آیا کہ میں عمر کی گیم, عمر یعنی تاش کی گیم ہے, عمر کے گیم کے اندر میں ان کو شکست دے کر شہرت حاصل کروں. انہوں نے دیکھا نا مبوسل بیٹھا ہے, جوید بیٹھا ہے, چلو انہوں میں آرام نہ شکست دینا, انہوں نے کہا وہ بھی کھیلیں ہی تاش. اس کے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ میں تاش کھیلوں گی اور ان کی قسمت کا فیصلہ کروں گی. عمر سنگلی واحد ٹو ڈیسائڈ دیئر ڈوم اور ان کی قسمت کا فیصلہ کر دوں گی. اینڈ سویلز ہر بریسٹ اور اس کی سینہ بھر گیا ود کانکویسٹ یٹ ٹو کم, آنے والی فتح کے لیے اس کا سینہ بھر گیا, یعنی اس کے دل میں پیدا ہوا کہ میں اس کو شکست دے دوں گی. اسٹیٹ دا تھری بینڈز پریپیئر ان آرمز ٹو جوائن, تین گروپ بن گئے اور وہ جوائن ہو گئے مسلح ہو کر اسلحہ لے کر. تین گروپ بن گئے اور مسلح ہو کر وہ آ گئے. تین گروپ کون سے بن گئے؟ یعنی تاش کھیلنے کے لیے تین گروپ بن گئے لڑکے لڑکیوں کے, کچھ لڑکیاں ادھر, کچھ لڑکیاں ادھر, کچھ لڑکے ادھر, کچھ لڑکیاں ادھر. تو تین گروپ بن گئے تاش کی گیم, اور اس نے دو لڑکوں کو تاش کی دعوت دی ہوگی تو اور بھی لوگ, چلو میں بھی تاڑے نال, وہ بھی تاڑے نال, تو اس کا تین گروپ بن گئے. تھری بینڈز تین گروپ بن گئے اور وہ جوائن کر لیا انہوں نے. ایچ بینڈ دا نمبر آف دا سیکرڈ نائن, اور ہر بینڈ کے اندر نو کی تعداد تھی. سیکرڈ نائن میں نے مقدس مقدس ہنسا نو, اس نو کو مقدس ہنسا کیوں کہا جاتا ہے؟ نو کو مقدس ہنسا اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ تمام الفابیٹک ورڈ میں سب سے بڑا ہنسا ہے, سب سے بڑا ہنسا, اس کو مقدس ہنسا کہا جاتا ہے. مثلاً آپ کہیں گے گیارہ تو نو سے بڑا ہے, لیکن وہ کیلکولیٹ اس طرح نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں گیارہ ایک جمع ایک کتنا بن جاتا ہے؟ دو. اچھا آپ کہتے ہیں یہ اٹھتیس جو ہے وہ نو سے بڑا ہے, نہیں, آٹھ اور تین کو جمع کرے کتنا بنے گا؟ آٹھ اور تین گیارہ, اور ایک کتنا ہو گیا؟ اس کا حاصل دو آئے گا. تو نو جو ہے وہ سب سے کیا ہے؟ بڑا انسان ہے. تو تین گروپ بن گئے, تینوں میں نو نو مرد عورتیں تھیں. ایک گروپ کیا کرنے لگا ہے؟ تاش کا نام کیا ہے؟ عمر. عمر سون ایز شی اسپریڈز ہر ہینڈ, جب اس نے اپنے ہاتھوں کو پھیلاتی ہے, ہاتھوں کو پھیلانے سے مراد یہ ہے کہ وہ تاش کے پتوں کو یوں کھولتی ہے نا جب, تو یوں دیکھو یہ تاش ہوتے کھولے تو ہاتھوں کو یوں پھیلا دیا اس نے, یا پتے کھولے گی تو انگلیاں پھیلیں گی نا, جب اس نے اپنے ہاتھوں کو پھیلایا. دا ایریل گارڈ, اور وہ فرشتہ ایریل گارڈ ڈسینڈ اس پتوں کے اوپر آ کر بیٹھ گیا. اینڈ سٹ آن ایچ امپورٹنٹ کارڈ, اور ہر امپورٹنٹ پتے پر آ کر بیٹھ گیا. کون ایریل کون ہے؟ زینب بلنڈا کے فادر کرنے والا ہے, اور سب سے کم تر درجے کا یہ سب سے چیف آف دا آرمی اسٹاف ہے. جی سب سے اعلیٰ ہے, ٹھیک ہے, صحیح کہا آپ نے. ایریل پتوں پر آ کر بیٹھ گیا, اور فرسٹ ایریل پرکڈ, پہلے تو ایریل جو ہے وہ میٹاڈور پر آ کر بیٹھا. میٹاڈور حکم کا یکا, حکم کا یکا, ہاں یہ پتے کا نام ہے, یہ اس طرح پان سا بنا ہوتا ہے, تو یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کیونکہ آپ یہ پڑھے ہیں تو آپ کو ان پتوں کے نام بھی آنے چاہیے. اگر کہیں موقع ملا تو میں آپ کو دکھا دوں گا. جی وہ تاش کے پتے پر آ کر بیٹھ جاتا ہے. کس پر پتے پر؟ حکم کے یکے پر. دین ایچ اکارڈنگ ٹو دا رینک دے بور, اور پھر سارے اپنے اپنے رینک کے مطابق بیٹھ جاتے ہیں. جتنے بھی سلف وہاں اکٹھے ہوئے ہوتے ہیں نا, وہ سارے اپنے اپنے رینک کے مطابق. مثلا ایک پتا ہے دکی کا بکا پتا, یہ چھوٹا پتا ہوتا ہے, تو دکی پر بیٹھے گا کوئی چھوٹے رینک کا سلف, تو یہ سب سے بڑا رینک پر کون بیٹھا ہے؟ تو حکم کا یکا سب سے بڑا ہوتا ہے, تو اس پر کون بیٹھا؟ ایریل بیٹھ گیا. فار سلف یٹ مائنڈ فل آف دیئر اینشنٹ ریس, سلف جو تھے وہ باخبر تھے اپنی پرانی نسل سے,
انشنٹ میں نے پرانا اور ریز میں نے نسل. صرف اپنی پرانی نسل سے باخبر تھے. آر ایز وین ویمن ونڈرس فاؤنڈ آف پلیس, جب وہ یہ عورتیں تھیں تو ان کو ان جگہوں کے بارے میں بڑا شوق تھا. ونڈرس میں نے شوقین ہونا, پلیس میں نے جگہ, فاؤنڈ میں نے شوقین ہونا, یعنی کہ پہلے صرف عورتیں تھیں نا, جو مرد تھے تو مرد تھے, جو صرف عورتیں تھیں وہ کہتے ہیں کہ وہ ان کو اپنی اپنی پوزیشن کی بڑی پوزیشن پتہ تھا کہ میں کیا ہوں, تو وہ اپنی اپنی پوزیشن کے بارے میں باخبر تھی, اس لیے وہ اپنی اپنی پوزیشن کے پتوں کے مطابق جا کر بیٹھ گئی. بیہولڈ, دیکھو, فور کنگ ان مجسٹری ریورنٹ, چار بادشاہ اپنی شان و شوکت کے ساتھ. مجسٹری میں نے شان, ریورنٹ میں نے عزت کے ساتھ. ود ہاری وسکرز, ان کی سفید مونچھیں, اینڈ فارکی بیئرڈ, اور فارکی میں نے چونج والی داڑھی, چونج والی داڑھی, یہ جو بادشاہ کے پتہ ہے نا, اس کے اوپر جو تصویر بنی ہوئی ہے یہ اس کی بات ہو رہی ہے. اس تصویر میں جو بندے بنے ہوئے ہیں ان کی داڑھی کیسی ہے؟ نوکدار داڑھی ہے. اور ان کی مونچھیں کیسی ہیں؟ سفید مونچھیں ہیں, ہوری سفید مونچھیں ہیں. اور اینڈ فور فیئر کوئنز, اور چار خوبصورت کوئنز ہیں. ہول ہینڈ سسٹین اے فلار, جن کے ہاتھوں میں ایک پھول ہے. سسٹین میں رکھتی ہیں فلار, میں نے پھول. دا ایکسپریسو ایمبلم آف دیئر سافٹر فلار, اور یہ پھول ان کی نازک طاقت کو ظاہر کرتا ہے. ان کے ہاتھوں میں جو پھول ہے وہ کیا ظاہر کرتا ہے؟ کہ لڑکیاں نازک ہوتی ہیں, تو ان کے ہاتھوں میں نازک چیز دکھائی گئی ہے. یہ کوئن کہاں پر ہے حبیبہ؟ حبیبہ, یہ کوئن کہاں پر ہے؟ چار نہیں جی, یہ چار کوئن جو ہیں وہ پتوں کے اوپر بنی ہوئی ہیں. اب پتوں کی گیم شروع ہو گئی ہے. جتنی بھی باتیں, بادشاہ کی بات ہوگی, غلام کی بات ہوگی, اور کوئن کی بات ہوگی, تو وہ پتوں کے اوپر کوئن کی بات ہوگی. اور بادشاہ کا ایک حکم کے پتے چار ہوتے ہیں, یکے کے پتے جو ہیں وہ چار ہوتے ہیں, بادشاہ کے پتے بھی چار ہوتے ہیں, اور گولے کے یعنی غلام کے پتے بھی چار ہوتے ہیں, کوئن کے پتے بھی چار ہوتے ہیں. تو کوئن جو ہے اس کے ہاتھوں میں کیا ہے؟ کواڑا ہے, پھول ہے. اور پھول کس بات کی علامت ہے؟ ان کی نازگی کی علامت ہے. اور مردوں کے ہاتھ میں کیا ہے جو بادشاہ ہیں؟ ان کے ہاتھ میں کیا ہے؟ کلاڑے ہیں. ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. ان کی داڑھی کا ذکر ہے اور ان کی کالی مونچھوں کا ذکر ہے, سفید. ابھی فون نہ سنیں, بند کریں, دو منٹ ٹھہرے. اچھا جی, کیپس آن دیئر ہیڈز, فور نیو, چار غلام ہیں, ان گابس سکسینڈ, اور ان کے لباس جو ہیں بہت مختصر ہیں. گابز میں لباس, سکسینڈ, مختصر لباس ہے. اور ٹرسٹی بینڈ, اور یہ ٹرسٹی یعنی باعتماد گروہ ہے. چار بادشاہوں کی بات کی, چار کوئنوں کی بات کی, اور چار غلاموں کی بات کی. کیپس آن دیئر ہیڈ, ان کے سروں پر ٹوپیاں ہیں. کن کے سروں پر؟ غلاموں کے سروں پر. اینڈ ہابرڈز ان دیئر ہینڈ, اور ان کے ہاتھوں میں بیلچے ہیں. لڑکیوں کے ہاتھوں میں کیا ہے؟ پھول ہیں, اور ان کے ہاتھوں میں بیلچے ہیں. اینڈ پارٹی کلرڈ ٹروپس, اور بہت زیادہ رنگین کپڑوں والے گروہ. آئی شائننگ ٹرین, چمکدار دستہ. دستہ کون سا ہے؟ یشو والا کہ دوسرا؟ ٹرین میں نے دستہ, کون سا دستہ ہے؟ مسلح فوج. بہت سے مسلح فوج کے لوگ ہیں. ڈرا فورس ٹو کمبیٹ, وہ مقابلے کے لیے سامنے آتے ہیں. آن دا ویلوٹ پلین, ویلوٹ کے میدان میں. ویلوٹ کا میدان ہے کہ جس ٹیبل پر وہ میچ کھیلا جا رہا ہے نا, گیم کھیلی جا رہی ہے, کون سی؟ تاش کی. اس کے اوپر ویلوٹ کی ایک چادر بچھی ہوئی ہے. اس کو انہوں نے کہا کہ ویلوٹ پلین ہے, یہ ویلوٹ کا میدان ہے, مخملی میدان.
تو اس مخملی میدان پر کیا کون کون آیا ہے ذرا سوچے گا؟ چار غلاموں کے پتے آئے ہیں، چار کوئینوں کے پتے ہیں، اور چار بادشاہوں کے پتے آئے ہیں، اور اس کے علاوہ اور بہت سے پتے ہیں جن کے بہت سے رنگ ہیں، اور میدان کیسا ہے؟ ویلوٹ کا میدان ہے، اور یہ آج کا لیکچر ہے. تھینک یو ویری مچ.